ہیلو سمرہ، ہیلو یار، میرے لیے کوئی پین کلر لا سکتے ہو؟ کون سی پین کلر چاہیے؟ کوئی بھی یار، کوئی بھی، کیا فرق پڑتا ہے، سب کا کام تو ایک ہی ہوتا ہے، کچھ بھی لے آؤ. کیا آپ کو بھی لگتا ہے کسی بھی درد میں کوئی بھی پین کلر لی جا سکتی ہے، پیراسیٹامول، ایسپرین یا آئیبوبروفن؟ دیکھیے، اگر کسی کو ہلکا پھلکا درد یا بخار ہے تو ایسے میں پیراسیٹامول بیسٹ آپشن ہے. لیکن اگر باڈی کے کسی حصے میں سوجن کی وجہ سے درد ہے، جیسے اگر کسی کا پیر مڑ جائے، موچ آ جائے، یا پیریڈس کے دوران ہونے والا درد، یعنی انفلیمیشن کی وجہ سے، تو ایسپرین یا آئیبوبروفن کام آتی ہیں. اگر کسی کو بہت شدید درد اور بخار بھی ہو تو آپ پیراسیٹامول کو آئیبوبروفن یا پیراسیٹامول کو ایسپرین کے ساتھ مکس کر کے دے سکتے ہیں. لیکن اس بارے میں ڈوز کا خاص خیال رکھنا چاہیے اور ایکسپرٹ سے مشورہ کیے بغیر ڈوز نہیں لینی چاہیے. یوزلی پیراسیٹامول اکیلے درد کو آلموسٹ 30% تک کم کر دیتی ہے، لیکن اگر اس پر لکھا ہو فاسٹ ریلیف، یعنی کہ اس سے جلدی اثر ہوگا، تو اس کا مطلب ہے کہ اس میں کیفین مکسڈ ہے، جس سے اس کا اثر آلموسٹ 10% تک بڑھ جاتا ہے. اسی طرح ایسپرین قریب 30% اور آئیبوبروفن آلموسٹ 50% تک درد کو کم کر دیتی ہے. ایک اور کام کی بات بتاؤں، پین کلر دوائیں سب سے جلدی سیرپ کے فارم میں اثر کرتی ہیں، کیونکہ سیرپ باڈی میں جلدی ابزارب ہو جاتا ہے. دین سیکنڈ نمبر پر آتی ہیں کیپسولز، اور تیسرے نمبر پر آتی ہیں ٹیبلٹس، جنہیں سب سے زیادہ جذب ہونے میں ٹائم لگتا ہے. تو اب تو کنفیوز نہیں ہوں گے کہ کس درد میں کون سی دوا کھائی جائے.